अस्सलाम वालेकुम। ABN न्यूज के साथ मैं हूं तुराब नकवी और मैं हूं फातिमा तौसीफ। हेडलाइंस आपने जानी। सबसे पहले खबर शामिल करेंगे। अफ्रीकी ममालिक में मंकी पॉक्स वायरस के ज्यादा फैलाव के बाद इमरजेंसी नाफिज कर दी गई है। आलमी इदारे सेहत ने वायरस से बचाव के लिए इकदाम उठाने की हिदायत कर दी। WHO ने 2022 में भी मंकी पॉक्स वायरस से मुतल्लिक इमरजेंसी नाफिज की थी। WHO के डायरेक्टर जनरल ने ऐलान किया है कि इस बीमारी के फैलाव में तशवीशनाक रुझानात के पेश नजर मंकी पॉक्स वैक्सीन के अमल को शुरू कर दिया है। एक नया वायरल तनाव जो पहली बार सितंबर 2023 में सामने आया था। खबर दे रहे हैं अफ्रीकी ममालिक में मंकी पॉक्स वायरस के ज्यादा फैलाव के बाद इमरजेंसी नाफिज कर दी गई है। आलमी इदारा सेहत ने वायरस से बचाव के लिए इकदाम उठाने की हिदायत कर दी है। WHO ने 2022 में भी मंकी पॉक्स वायरस से मुतल्लिक इमरजेंसी नाफिज की थी। WHO के डायरेक्टर जनरल ने ऐलान किया है कि इस बीमारी के फैलाव में तशवीशनाक रुझानात के पेश नजर मंकी पॉक्स वैक्सीन के अमल को शुरू कर दिया गया है। एक नया वायरल तनाव जो पहली बार सितंबर 2023 में सामने आया था। ब्लूमबर्ग का कहना है कि पाकिस्तान में बिजली के बिल घरों के किराए से बढ़ गए हैं। ब्लूमबर्ग की रिपोर्ट के मुताबिक पाकिस्तानी घरों के किराए से ज्यादा बिजली के बिल अदा कर रहे हैं। पाकिस्तान में बिजली जुलाई में 18% महंगी हुई। पाकिस्तान में बिजली के निर्ख IMF प्रोग्राम के लिए बढ़ाए गए। पाकिस्तान IMF से $7 अरब कर्ज का प्रोग्राम लेना चाहता है। पाकिस्तान में 2021 से अब तक बिजली 155% महंगी हुई। पाकिस्तान में बिजली के बिल आवाम के लिए बड़ी अजियत हैं। पाकिस्तान में महंगाई एशियाई मुल्कों में सबसे ज्यादा है। पाकिस्तान में महंगाई बढ़ने की शरह 12% है। पाकिस्तान के 77वें यौम आज़ादी के मौके पर वाशिंगटन DC में पाकिस्तानी सफारत खाने में परचम कुशाई की तकरीब हुई। पाकिस्तानी सफारत खाने में होने वाली तकरीब में चार्ज डी अफेयर्स डॉक्टर फरीहा बुगटी ने पाकिस्तानी परचम लहराया। परचम कुशाई की तकरीब में पाकिस्तानियों की बड़ी तादाद ने शिरकत की। इस मौके पर सदर मुमलिकत और वजीर आजम के खुसूसी पैगामात पढ़कर सुनाए गए। अपने पैगामात में दोनों रहनुमाओं ने तहरीक पाकिस्तान के हीरोज की बेपनाह कुर्बानियों को खराज अकीदत पेश किया। चार्ज दी अफेयर्स डॉक्टर फरीहा बुगटी ने सिफारत खाने के अफसरान और दीगर मेहमानों के हमरा पाकिस्तान की 77वीं यौम आज़ादी के मौके पर केक काटा। वाघा बॉर्डर पर परचम उतारने की तकरीब फजा मिली नगमों और पाकिस्तान जिंदाबाद के फलक शिगाफ नारों से गूंज उठी। तकरीब के आगाज में कौमी तराना पढ़ा गया। तकरीब के दौरान नौजवानों का जोशो खरोश दीदनी था। इस मौके पर मिली नगमों के साथ साथ हाजरीन के पाकिस्तान जिंदाबाद के फलक शिगाफ नारे लगाए। पाकिस्तान रेंजर्स की दिलवला अंगेज परेड देखकर हाजरीन का जज्बा हुब्बुल-वतनी मजीद बढ़ गया। पाकिस्तान रेंजर्स के दस्ते में खवातीन एहलकार भी शामिल थीं। पाकिस्तान रेंजर्स के शेरदिल जवानों के कदमों की धमक और वतन की हिफाजत के जज्बे की चमक ने हाजरीन का लहू खूब गरमाया। पंडाल में मौजूद बच्चे, बुजुर्ग और खवातीन पुरजोश अंदाज में अपने सिपाहियों का हौसला बढ़ाते रहे। वजीर आजम शहबाज शरीफ ने कहा है कि बेशबहा कुर्बानियों के बाद पाकिस्तान एक नेमत की शक्ल में हमें मिला। इज्तिमाई काविशों से हमने मुल्क को एटमी ताकत बनाया। कोई पाकिस्तान की तरफ मैली आंख से नहीं देख सकेगा। महंगाई, बिजली के बिलों से अवाम परेशान हैं। बिजली की कीमतें कम करने समेत तमाम मसाइल के हल के लिए दिन रात मेहनत कर रहे हैं। लेकिन हमसे खाइफ दुश्मन डिजिटल दहशतगर्दी का हथियार इस्तेमाल कर रहा है। नौजवान मायूस ना हो, हमें अपने एहतसाब की जरूरत है। मुस्तकबिल की मंसूबाबंदी के लिए हमें दयानतदारी और गैर जानिबदारी से सोचने की जरूरत है। इस वतन के बारे में दुश्मनों ने यह पेशगोई की थी कि 3 साल कायम नहीं रह सकेगा। अल्लाह ताला के फजलो करम से आज 77 साल बाद भी कायम है और क़यामत तक कायम रहेगा। पाकिस्तान को एटमी ताकत बनाया और कभी क़यामत तक कोई दुश्मन पाकिस्तान की तरफ मैली आंख से देख नहीं सकेगा। किस्मत को बदलना होगा, गुर्बत को हमें खुशहाली में बदलना होगा और पाकिस्तान को अजीम बनाना होगा। पूरी हुकूमत पाकिस्तान इसके ऊपर पूरी तरह यकसुई के साथ दिन रात काम कर रही है। आजम और वजीर खारजा इसाक डार ने कहा है कि पाकिस्तान की माशी तरक्की जल्द नजर आएगी और पाकिस्तान मुस्लिम उम्मा की क़यादत करेगा। इन ख्यालात का इजहार उन्होंने बरी इमाम सरकार के उर्स की इफ्तिताही तकरीब के मौके पर किया। नायब वज़ीर आज़म और सरबराह बरी इमाम कमेटी इसाक डार ने कब्र पर चादर पोशी की। इस मौके पर नायब वज़ीर आज़म और वज़ीर खारजा इसाक डार का कहना था कि पाकिस्तान माशी कुव्वत बनेगा। पाकिस्तान जल्द 24वीं मईशत बनेगा। 2017 में पाकिस्तान की माशी तरक्की रोक दी गई थी।
معاشی ترقی بھی جلد نظر آئے گی اور پاکستان مسلم امہ کی قیادت کرے گا۔ اس موقع پر گورنر کے پی فیصل کریم کنڈی بھی اسحاق ڈار کے ہمراہ تھے۔ صدر مملکت آصف علی زرداری نے کہا ہے کہ موجودہ چیلنجز سے نمٹنے کے لیے اختلافات کو بالائے طاق رکھ کر کام کرنا ہوگا۔ ملکی اتحاد، سالمیت اور معاشی استحکام کے لیے پرعزم ہو کر کام کرنے کی ضرورت ہے۔ یوم آزادی کے موقع پر صدر مملکت آصف علی زرداری نے اپنے پیغام میں کہا کہ ہماری ذمہ داری ہے کہ عوامی فلاح و بہبود کے لیے وسائل کو بروکار لائیں۔ پاکستان کو عظیم ملک بنانے کے لیے نوجوانوں اور خواتین پر سرمایہ کاری کرنا ہوگی۔ ملک کی ترقی کے لیے خدمات کی فراہمی بہتر بنانے، کاروبار کے لیے سازگار ماحول پیدا کرنے کی ضرورت ہے۔ صدر مملکت نے کہا کہ آج ہم مقبوضہ جموں کشمیر اور فلسطینی عوام کے جائز حقوق کے لیے اپنی حمایت کا اعادہ کرتے ہیں۔ جشن آزادی پر عہد کریں کہ عوامی ترقی کے لیے کام کریں گے، پاکستان کو ایک خوشحال ملک بنائیں گے۔ یوم آزادی کے موقع پر چیئرمین پیپلز پارٹی بلاول بھٹو نے اپنے پیغام میں تمام اہل وطن کو پاکستان کا 77واں یوم آزادی کی مبارکباد پیش کی۔ بلاول بھٹو نے کہا کہ ہماری ذمہ داری ہے کہ عوامی فلاح و بہبود کے وسائل کو بروئے کار لائیں۔ بلاول بھٹو زرداری نے کہا ہے یوم آزادی پر ہم قائد اعظم محمد علی جناح اور اپنے آباء و اجداد کو خراج تحسین پیش کرتے ہیں، جنہوں نے ہماری آزادی اور خود مختاری کے لیے جدوجہد اور قربانیاں دیں۔ وزیر اعلیٰ سندھ سید مراد علی شاہ نے کہا ہے کہ ہم سب کو مل کر ایک ہونا ہے۔ جو لوگ نفرت پھیلا رہے ہیں اللہ ان کو نیک ہدایت دے۔ ملک کی ترقی کے لیے ہر شخص کام کرے، یہی قائد اعظم اور ذوالفقار علی بھٹو کا ویژن ہے۔ عالمی دنیا، عالم اسلام فلسطین میں جرائم کا سخت نوٹس لے۔ کشمیر میں جاری ہندوستان کی بربریت کے خلاف بھی اقوام متحدہ کو ایکشن لینا چاہیے۔ جو سب سے زیادہ مشکل ہمارے ملک کی آئی ہے وہ ان لوگوں کی کریٹ کی ہوئی ہے، ان کی بنائی ہوئی ہے جو نفرتیں پھیلا رہے ہیں۔ ہم اپنے فلسطین میں جو غزہ میں جو شہداء ہیں ان کو یاد کرتے ہیں اور یہ اپیل کرتے ہیں کہ جو بربریت ادھر چل رہی ہے پوری عالمی دنیا اور خاص طور پہ عالم اسلام اس پہ ایک سخت موقف لے۔ اسی طریقے سے ہمارے کشمیر میں جو ہندوستانی بربریت چل رہی ہے اس کے لیے بھی اقوام متحدہ کو اپنی قراردادوں پہ عمل کرانا چاہیے۔ اقوام متحدہ عالم پورے ممالک اور خاص طور پہ اسلامی ممالک کو ایک زیادہ افیکٹو رول کرنا ہے اس فلسطین میں جو بربریت چل رہی ہے اس سے غزہ کے لوگوں کی نجات دلانے کی۔ اب رخ کرتے ہیں سیاسی منظرنامے کا۔ وزیر دفاع خواجہ آصف نے کہا ہے وثوق سے کہتا ہوں کہ 9 مئی واقعات میں فیض حمید کا کردار تھا۔ 9 مئی سے پہلے باقاعدہ مقامات کی نشاندہی کی گئی تھی، ان مقامات کی نشاندہی اور رہنمائی میں فیض حمید کا کردار رہا ہے۔ خواجہ آصف نے کہا ہے آرمی چیف تعینات کرنے کا فیصلہ میرٹ کے بنیاد پر ہوا تھا۔ بانی پی ٹی آئی کی خواہش تھی کہ فیض حمید کو آرمی چیف بنایا جائے۔ اب بانی پی ٹی آئی کے سامنے فیض حمید کو لے جائیں، وہ پہچاننے سے بھی انکار کر دیں گے۔ انہوں نے کہا کہ سوشل میڈیا پر پاکستان میں کوئی پابندی نہیں، ہمارا میڈیا بے لگام ہو گیا ہے، لگام لگانے کے لیے کچھ تو کرنا پڑے گا۔ خواجہ آصف کا کہنا تھا وقت کا طاقت کا غلط استعمال ہمیشہ آپ کے خلاف جاتا ہے، یہ قدرت کا نظام ہے۔ نواز شریف کے خلاف سازش میں یہ پورا گروہ شامل تھا، نواز شریف کے خلاف منظم سازش ہوئی تھی۔ رہنما تحریک انصاف زلفی بخاری نے کہا ہے کہ جنرل ریٹائرڈ فیض حمید کا نام پی ٹی آئی کے ساتھ جوڑا جاتا ہے، لیکن حقیقت یہ ہے کہ سلمان شہباز نے وزیر اعظم شہباز شریف کو فیض حمید کا نام آرمی چیف کے لیے تجویز کیا تھا اور انہوں نے اپنی ترقی کے لیے لابنگ کی تھی۔ زلفی بخاری نے کہا کہ فوج کا کبھی بین الاقوامی سطح پر ذکر نہیں کیا۔ مجھے پتا ہے کون سی بات کہاں کرنی ہے، مجھے پتا ہے کہاں اپنی غلطیوں کا ذکر کرنا ہے، کہاں نہیں۔ انہوں نے کہا کہ جنرل فیض کی گرفتاری اگر کرپشن کی وجہ سے ہے تو یہ فوج کا اندرونی معاملہ ہے، لیکن کیا صرف جنرل فیض حمید پر ہی الزام تھے؟ سابق آرمی چیف کے اوپر الزامات نہیں تھے؟ فوج کے خلاف سوشل میڈیا پر جو لکھ رہا ہے وہ پی ٹی آئی کا سوشل میڈیا نہیں ہے۔ جو بیرون ملک بیٹھے ایکس ملٹری یا کوئی اور لوگ بیٹھ کر لکھ رہی ہیں، نہ وہ پی ٹی آئی کا حصہ ہیں اور نہ ہم انہیں جانتے ہیں۔ گورنر پنجاب سردار سلیم نے کہا ہے کہ فیض حمید بارے کارروائی کو ویلکم کرتا ہوں۔ بانی پی ٹی آئی نے جو پاکستان کا حال کیا ان کا اپنا انجام بھی ویسا ہی لگ رہا ہے۔ گورنر پنجاب سردار سلیم حیدر کا نارووال آمد پر پرتپاک استقبال کیا گیا۔ سردار سلیم حیدر نے نارووال میں
ڈسٹرکٹ بار ایسوسی ایشن کے عہدیداران اور دیگر اہم شخصیات سے ملاقات کی۔ گورنر پنجاب کا میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے کہنا تھا کہ فیض حمید بارے کارروائی کو ویلکم کرتا ہوں۔ بانی پی ٹی آئی نے جو پاکستان کا حال کیا ان کا اپنا انجام بھی ویسا ہی لگ رہا ہے۔ پیپلز پارٹی عوام کی جماعت ہے اور عوامی مسائل حل کرنے کے لیے سب کچھ قربان کرنے کو تیار ہے۔ وفاقی وزیر منصوبہ بندی احسن اقبال نے کہا ہے بعض افراد اپنی سیاست کے لیے ملک کو نقصان پہنچا رہے ہیں۔ آزادی بڑی نعمت ہے، غلامی کی زندگی بہت مشکل ہوتی ہے۔ ہمارے بزرگوں آباء و اجداد نے عظیم قربانیاں دے کر وطن عزیز حاصل کیا۔ انہوں نے کہا کوئی بھی ملک خواتین کی شمولیت کے بغیر ترقی نہیں کر سکتا۔ عزم کی ضد کے نتیجے میں بننے والا ملک ایک پکے ہوئے پھل کی طرح ہماری جھولی میں آ گرے گا۔ ہم ہر آنے والے سال میں اپنے ماضی سے سیکھ کر مزید مضبوط ہوں گے، اس ملک کو اس منزل کی طرف لے جانے میں کامیاب ہوں گے جس کے لیے یہ بنایا گیا تھا۔ قائد اعظم نے یہ ملک اس لیے نہیں بنایا تھا کہ غریب اور پسماندہ ممالک کی فہرست میں ایک اور ملک کا اضافہ کر دیا جائے۔ بہت کچھ حاصل بھی کیا ہے، جیسے ابھی کہا گیا کہ ہمارے دفتروں میں کامن پن نہیں ہوتی تھی۔ جب پاکستان بنا اس قدر وسائل کم تھے کہ کاغذ جوڑنے کے لیے درختوں کے کانٹے استعمال کیے جاتے تھے۔ محمود خان اچکزئی کہتے ہیں پاکستان کا بننا کسی معجزے سے کم نہیں، اب دانش مندی سے نئے سرے سے پاکستان کی شروعات ہونی چاہیے۔ پاکستان میں آئین کی بحالی کے لیے کام کریں، جس کے لیے ہم نے تحریک تحفظ آئین پاکستان کی بنیاد رکھی۔ ایک ووٹ خریدنے کے لیے 70 کروڑ روپے دیے جاتے ہیں۔ پاکستان کو باہر سے نہیں اندرونی خطرات ہیں۔ انگریزوں کو نکالنے کی خواہش کیوں ظاہر کی؟ محمد جناح صاحب اور گاندھی جی اور بہت سے اکابرین انہوں نے، اگر حکمرانی کی بات یہ ہو کہ سڑکیں بنائی جائیں، نالیاں بنائی جائیں، یونیورسٹیاں بنائی جائیں، تو انگریز بہترین انداز میں ہمیں بہترین سڑکیں دے رہا ہے۔ ہم حق کی حکمرانی چاہتے تھے، حق کی حکمرانی ہمیں ملا، لیکن ہم نے حق کی حکمرانی نیچے تک نہیں دیا لوگوں کو۔ آج جو لڑائیاں ہو رہی ہے، کہتے ہیں فلانی جگہ آزادی کی تاریخ ہے، فلانی جگہ دھماکے ہو رہے ہیں، فلانی جگہ فلانا ہو رہا ہے، اصل میں یہ لوگ اس ملک میں ایک آزاد پاکستانی شہری کی حیثیت سے اپنے وطنوں پہ حق کی حکمرانی چاہتے ہیں۔ رہنما تحریک انصاف شیخ وقاص اکرم آرگنائزر کسان ونگ مقرر کر دیے گئے ہیں۔ بانی پی ٹی آئی کی منظوری کے بعد جنرل سیکرٹری عمر ایوب نے نوٹیفیکیشن جاری کر دیا ہے۔ آپ کو خبر دے رہے ہیں، عمر ایوب جنرل سیکرٹری نے نوٹیفیکیشن جاری کر دیا۔ رہنما تحریک انصاف شیخ وقاص اکرم آرگنائزر کسان ونگ مقرر کر دیے گئے ہیں۔ رہنما تحریک انصاف شیخ وقاص آرگنائزر کسان ونگ مقرر کر دیے گئے ہیں۔ بانی پی ٹی آئی کی منظوری کے بعد جنرل سیکرٹری عمر ایوب نے نوٹیفیکیشن جاری کر دیا ہے۔ گورنر ہاؤس سندھ میں جشن آزادی کی تقریب، گولڈ میڈلسٹ ارشد ندیم نے خصوصی طور پر شرکت کی۔ ارشد ندیم کا کہنا تھا کہ گورنر صاحب کا جتنا شکریہ ادا کروں وہ کم ہے، اتنی خوشی ہو رہی ہے، ابھی جیولن دے ورلڈ ریکارڈ کر دوں گا، آپ سب کو دیکھ کر لفظوں میں خوشی بیان نہیں کر سکتا۔ پیار محبت دیکھ کے میرے پاس لفظ ہی ختم ہو گئے ہیں، بس ایک لفظ دماغ میں گونج رہا ہے آپ سب کو دیکھ کر کہ مجھے ابھی جیولن دیں تو میں انشاءاللہ ورلڈ کا ریکارڈ کر سکتا ہوں ابھی آپ سب کو دیکھ کر۔ جیسے میرے لیے دعا کی تھی پیرس اولمپکس میں، اسی طرح میرے لیے دعا کرتے رہیں اور انشاءاللہ میں ورلڈ ریکارڈ کروں گا۔ آپ سب کی محبت کا بہت بہت شکریہ۔ اور آج کراچی پہنچا ہوں تو آپ سب کو دیکھ کر مجھے اتنی خوشی ہو رہی ہے، اتنی خوشی ہو رہی ہے، اتنی خوشی مجھے اپنے میڈل پہ نہیں ہوئی تھی۔ گورنر سندھ کامران ٹیسوری نے پیرس اولمپکس میں گولڈ میڈل جیتنے والے ارشد ندیم کے لیے 20 لاکھ روپے انعام کا اعلان۔ گورنر سندھ نے کہا ہے ارشد ندیم کو شیر پاکستان کا خطاب دیتا ہوں۔ انہوں نے کہا کہ آج ارشد ندیم کا عوامی استقبال ہے، یہ کراچی کی عوام ہے، میں نے اپنا وعدہ پورا کیا ہے۔ گورنر کامران ٹیسوری نے ارشد ندیم کی والدہ اور کوچ کے لیے ستارہ امتیاز کی بھی سفارش کر دی۔ میرے ساتھ مل کے ارشد ندیم کو لقب دیں گے شیر پاکستان۔ ارشد ندیم بھائی کے لیے، جو کہ ان کے لیے کچھ نہیں، لیکن 20 لاکھ روپے میں نے 2 ملین کا کہا تھا، وہ ان کی خدمت میں دے رہا ہوں۔ لیکن اس کے ساتھ ساتھ میں ان کی والدہ صاحبہ کو
सितारे इम्तियाज की अनाउंसमेंट कर रहा हूं। लेकिन आज मैं ये दावा करके कह सकता हूं कि आज आपका अवामी इस्तकबाल है, ये कराची की आवाम है। पाकिस्तान में इंटरनेट सर्विसेज मुतासर, व्हाट्सएप और दीगर प्लेटफॉर्म सुस्त रवि का शिकार हो गए। इंटरनेट के गैर एलानिया बंदिश के बायस फ्रीलांसर्स का कारोबार ठप और डिजिटल प्रोफेशनल्स का कैरियर खतरे में पड़ गया। कौमी असम्बली की कायमा कमेटी बराए IT ने कमजोर मोबाइल सर्विस और सोशल मीडिया सर्विस में तातुल के मामले का नोटिस लेते हुए चेयरमैन PTA हफीजुर रहमान को तलब कर लिया है। रावलपिंडी की सेंट्रल जेल अडियाला से बड़ी गिरफ्तारी, हसास इदारों ने अडियाला जेल के डिप्टी सुपरिटेंडेंट को हिरासत में ले लिया। साबिक डिप्टी सुपरिटेंडेंट मोहम्मद अकरम पर बानी PTI की सहूलतकारी का इल्जाम है। जराये के मुताबिक अडियाला जेल के डिप्टी सुपरिटेंडेंट को इख्तियारात से तजावुज करने पर तहवील में लिया गया है। हसास इदारों की जानिब से डिप्टी सुपरिटेंडेंट से तहकीकात जारी है। डिप्टी सुपरिटेंडेंट पर खुफिया तौर पर बानी PTI के लिए पैगाम रसानी का इल्जाम है। IG जेल खानाजात पंजाब को भी आगाह कर दिया गया है। तहकीकात के बाद सुपरिटेंडेंट के खिलाफ महकमाना कार्रवाई भी अमल में लाई जाएगी। बांग्लादेश की अबूरी हुकूमत ने मुल्क में 15 अगस्त की आम तातील खत्म करने का ऐलान कर दिया। बांग्लादेशी मीडिया के मुताबिक 15 अगस्त 1975 को होने वाले शेख मुजीबुर रहमान के कत्ल पर हर साल 15 अगस्त को मुल्क में यौम सोग मनाया जाता है। मिनिस्ट्री ऑफ पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन ने इस बात की तस्दीक की है कि 15 अगस्त की छुट्टी मनसूख किए जाने का नोटिफिकेशन तैयार कर लिया गया है। दाखिला अमूर के वजीर ब्रिगेडियर रिटायर्ड सखावत हुसैन का कहना था कि मुल्क में अमन व अमान को बरकरार रखने के लिए पुलिस तैनात की जाएगी। कैलिफोर्निया में ज़लज़ले के झटके CCTV ने महफूज कर लिए। 4.4 शिद्दत के ज़लज़ले ने घरों को हिला कर रख दिया। ज़लज़ले से शहरी चौंक गए। सिक्योरिटी कैमरों ने ज़लज़ले के इस लम्हे को कैद कर लिया। लॉस एंजल्स के फायर डिपार्टमेंट की जानिब से किसी जानी और माली नुकसान की कोई इतला नहीं मिली, लेकिन बहुत से लोग ज़लज़ले के डर की वजह से बाहर खुली फिजा में चले गए। गोल्ड मेडलिस्ट अरशद नदीम की पेशावर गवर्नर हाउस आमद पर शानदार इस्तकबाल किया गया। रिवायती डांस किया गया। गवर्नर KP फैसल करीम कुंडी ने गोल्ड मेडलिस्ट अरशद नदीम का इस्तकबाल किया। अरशद नदीम को सब्ज हिलाली परचम से सजी शाही बग्गी में गवर्नर हाउस गेट से जिरगा हॉल लाया गया। अरशद नदीम के एजाज में गवर्नर हाउस में तकरीब मुनक्किद हुई। वर्ल्ड कप के दौरान बेटी के इंतकाल की खबर 1 माह बाद मिली। साबिक इंटरनेशनल एम्पायर अलीम डार ने कैरियर के आगाज में बेटी को खो देने का अफसोसनाक वाकया बयान कर दिया। अलीम डार के मुताबिक 2003 के वर्ल्ड कप में जनूबी अफ्रीका में अंपायरिंग के दौरान उनकी 7 माह की बेटी वफात पा गई। कैरियर के आगाज के बायस अहले खाना ने बेटी की मौत का नहीं बताया था। वालिद के मना करने के बावजूद एक मकामी अखबार ने बेटी की वफात की खबर शाया कर दी। एक शख्स ने मेरे साथ ताज़ियत की, मैंने घर फोन किया और वर्ल्ड कप का सेमीफाइनल मैच छोड़कर वापस आ गया। न्यूज स्टूडियो से फिलहाल इतना ही। देखते रहिए ABN न्यूज, क्योंकि ABN है कौम की सोच।